प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। राना अब्दुल रज़ाक साहब हमारे साथ हैं इंग्लैंड से। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम। राना साहब, इमरान खान की गिरफ्तारी और अब आप क्या देख रहे हैं पाकिस्तान के हालात? क्या हालात देखने हैं, दिन ब दिन ये जा रहे हैं, खराबी हो रहे हैं। ये जो अनानियत परस्त फौज है और ये जो हुकूमत है, ये अपनी मर्जी के सारे धंधे कर रही है। और इस मर्जियों से, अपनी मर्जी करने से तो पहले बांग्लादेश बना था, अब भी पाकिस्तान टूट जाएगा और क्या है। राना साहब, ये आपको पता है, मुझे पता है, हमारे ये जर्नैलों को नहीं इस चीज का पता? नहीं, जर्नैलों की मौत है ना इमरान खान। अगर इमरान खान आ गया तो वो फौज का भी कवानीन बदल देगा, मुल्क के कवानीन बदल देगा, तरक्की की तरफ जाएगा, गरीब की बात वो करेगा। उसने तो रिश्वत नहीं खानी है, उसने तो सरे महल नहीं बनाने हैं, उसने तो अपनी मर्जी नहीं करनी ना। फौज ने तो सारा कुछ काबू किया हुआ है। वो तो वजीरों को बदलती है, वज़राए आज़म को बदलती है, जजों को बदलती है, ब्यूरोक्रेटों को बदलाती है। ये उसकी सारी मौजें खत्म हो जाएंगी फिर। अच्छा, ये बताइए कि उनकी मौजें खत्म नहीं होनी चाहिए, अवाम चाहे भूख से मर जाए? हाँ, ये जर्नैल या इनमें क्या फर्क है, ये हमारे जर्नैलों में और ये जो थे बगदाद को सकूते बगदाद करने वाले चंगेज, ये हलाकू खान, ये ऐसे ही हैं ये लोग। बाहर लोग भूखे मार रहे हैं और ये फौज के कमांडर जो खा रहे हैं, मुल्क को सारा धड़ाधड़ खा रहे हैं। इन्होंने 160 जर्नैल और कर्नैल और ब्रिगेडियर कनाडा में लेके नेशनलिटी बैठे हैं। नहीं तो ये तो कहते हैं कि हम हिब्बे वतन है और हमारी जान पाकिस्तान के लिए कुर्बान है, तो कनाडा में क्या कर रहे हैं फिर? कभी ये भी देखा है, कभी किसी मुल्क की फौज को देखें कि वो बिजनेस कर रही है? चाय के कारखाने हैं, खाद के कारखाने हैं, पता नहीं क्या क्या इन्होंने बिजनेस चला रखा है। घी तक ये प्रोड्यूस कर रहे हैं, सारी तिजारत इनके कंट्रोल में है, सारी एक्सपोर्ट इनके कंट्रोल में है, और असले खाने सारे 2 नंबरी सारी यही कर रहे हैं। अच्छा, ये बताया जा रहा है कि इमरान खान को अब आजाद नहीं ये करेंगे, आप क्या कहते हैं इसके बारे में? जब तक वो लोग नहीं निकलेंगे, मरेंगे नहीं लोग, जब तक ये बात आएगी फौज ने तो पहले आपको क्या किया है, क्या पहले शुरू से देख लें। लियाकत अली खान को मरवाया है, फिर इन्होंने भुट्टो को मारा है, इन्होंने फिर जिया को मारा है, क्या क्या किया है इन्होंने? क्या कुछ नहीं किया। कभी ये बताएं फौजी जर्नैल को फांसी दी गई है? फौजी जर्नैल को कभी पकड़ा है किसी ने? कितनी फौजों ने कानून तोड़े हैं आज तक, कितने जर्नैलों ने कवानीन तोड़े हैं? फातिमा जना के साथ क्या किया गया, अयूब खान ने किया, और ये जियाउल हक ने क्या किया। और फिर आप देख नहीं रहे, किसी जनरल को फांसी नहीं हुई, किसी को गिरफ्तार नहीं हुआ, किसी जनरल को। मंसूर हक खरबों डॉलर खा गया था पाकिस्तान के, और क्या किया इन्होंने? कोई सजा नहीं दी उसको। राना साहब, ये फौजी के लिए सजा नहीं है, ये सिविलियन के लिए सजा मुकर्रर होती है। इंटरनेशनल लेवल पे इस वक्त पाकिस्तान का तमाशा बना हुआ है, कोई इसमें इनको ख्याल आ रहा है, शर्म आ रही? नहीं, ये बेशर्म है कौम। सारी आपके ब्यूरोक्रेट, आपके सियासतदान, आपकी फौज के जर्नैल, सारी फौज को नहीं मैं कहता, फौज के जर्नैल, ये सारे बगैर तो बेशर्म है। ये विस्की पीते हैं और सो जाते हैं। राना साहब, आप समझते हैं कि वहाँ वाकई औरतें सप्लाई की जाती है? और क्या वाकई क्या मतलब? सबूत जाहिर है, इसमें क्या रह गया है बाकी? शराब सारी पाकिस्तान में बन रही है, सारी पाकिस्तान में बन रही शराब। शुगर मिले सारी वो जो सीरा निकलता उससे शराब बनाती हैं। तो राना साहब, ये अब एक जज से फैसला इमरान खान के हक में करवा के तो उसको इंग्लैंड भेज दिया गया। नॉर्मल तो मुजरम भागते हैं, ये जज ही भाग गया। वो जज भाग गया, वो तो छुट्टी पर गया, वक्ती तौर पर उसने अपने आप को इधर उधर किया है डर के मारे, ये ठीक है। मगर ये लोग कर क्या रहे हैं? इनकी कोई माकूल फैसले नहीं है, माकूल बातें नहीं है।
یہ کیا کر رہے ہیں؟ اپنا امیج ڈیمیج کر رہی ہے فوج اور بیوروکریسی اور ساری یہ سیاستدان. اپنے امیج کا ان کو شرم نہیں ہے. اپنے گناہ بخشا لیے ہیں, اپنے ڈھاکے بخشا لیے ہیں, اپنا سارا کچھ بخشا لیا ہے, اور عمران خان کو جیل میں ڈال دیا ہے. یہ تاریخ نہیں لکھ رہے لوگ. اچھا, تاریخ کا ہم بڑا حوالہ دیتے ہیں کہ تاریخ یہ لکھے گی وہ لکھے گی. یہ چیزیں تو ان قوموں کے لیے ہوتی, رانا صاحب, جو سبق حاصل کرتی. کوئی سبق ہم بھی حاصل کرتے. نہیں, ہم نے تو کب کیا؟ ہم تو یزید سے شروع ہوئے ہیں اب تک یہاں تک آ گئے ہیں. کوئی نہیں شروع کی, ہم نے تو کوئی سبق حاصل نہیں کیا. عمران خان نے میسج دیا ہے کہ میں یہ ساری زندگی بھی جیل میں پڑا رہوں تو میں جھکوں گا نہیں, غلامی قبول نہیں کروں گا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عمران خان کو جھکانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ہلو ہلو, ایک منٹ جی, رابطہ ختم کیوں ہوا, چیک کر لیتے. جی دوبارہ کوشش کرتے ہیں. کیا ہو گیا یار؟ بارہ فون آ گیا پھر وہ بند ہو گیا نا. چلو اچھا, کوئی نہیں, 2 منٹ میں چل رہا کٹیا نہیں. رانا صاحب یہ بتائیے کہ عمران خان کا ساتھ قوم دے گی مخلصانہ طور پہ, یا اس طرح نعرے لگاتے رہیں گے؟ اور بھائی میرے, جہاں سے یہ منافق آئے ہیں نا, فوج کے جرنیل, سیاستدان, بیوروکریٹ, یہ وہی قوم ہے. یہ قوم بھی منافق ہے. ہاں, یہ بڑا اہم سوال ہے ویسے. نہیں, بات یہ ہے منافقوں میں سے قوم یہ بنے ہیں. قوم تو آپ کی منافق ہے, وہ بھی پوری عمران خان کے ساتھ اس لیے نہیں ہے کہ ان کو خون دینا پڑتا ہے. جب دودھ پینا پڑے گا, جب عمران خان کے ساتھ آ جائے گی ساری قوم. جب خون دینا پڑے گا یہ بھاگ جائے گی. اچھا, ایک بڑا اہم سوال ہے کہ لوگ آواز یہ اٹھا رہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف صاحب, آپ قوم کے بارے میں سوچیں, آپ ان چوروں کے بارے میں کیوں سوچ رہے ہیں؟ یہ یہاں سے نکل نہیں پا رہے, کیا وجہ ہے؟ بھئی اس کو پریشر ہے, اس کو امریکہ کا پریشر ہے, اسرائیل کا پریشر ہے, انڈیا کا پریشر. اس نے بچے اغوا کرانے اپنے. آپ کو کوئی کہے آپ کا بچہ اٹھا لیا جائے گا, شام کو قتل کر دیا جائے گا, آپ لوگ کیوں نہیں بات مانیں گے پھر؟ نہیں تو پھر اسی طرح ہی ہم چلتے رہیں گے جب تک یہ ملک ہے. ہماری اس سے بھی بدتر حالت ہوگی. ہمارا جو اخلاقی معیار تباہ ہو چکا ہے. ہم لوگ قوم نہیں رہے, ہم ریوڑ سے بھی بدتر ہو گئے ہیں. ہمارے امان غلط ہو گئے ہیں, ہمارے اصول غلط ہو گئے ہیں. ہم نہ مسلمان ہیں نہ انسان ہیں. رانا صاحب, پاکستان 14 اگست آ رہی ہے, بڑی جشن آزادی منائی جاتی. کس چیز کی آزادی, تھوڑا سا بتائیں گے؟ یہ فارمیلٹی ہے. جنہوں نے پاکستان بنایا تھا وہ مر گئے ہیں, جنہوں نے پاکستان لوٹنا ہے وہ زندہ رہ گئے ہیں. یہ سارے لوگ پاکستان کے مخالف تھے. یہ لوگ جمیعت علماء والے, جماعت اسلامی والے, احرار والے, دیوبند والے, یہ بریلی والے, یہ سارے پاکستان کے دشمن تھے اس وقت. وہ تو مر گئے جنہوں نے بنایا پاکستان. رانا صاحب, پاکستان میں جو اس وقت میڈیا ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا رول ادا کر رہی ہے؟ میڈیا نے کیا رول ادا کرنا ہے؟ میڈیا تو لفافی ہو گیا سارا. اور جو وکلا ہیں, وکلا بھی ایسے. کمال بات ہے, آپ ان شیطانوں میں سے انسان کہاں سے تلاش کر رہے ہیں؟ رانا صاحب, او بھائی صاحب, میڈیا یہ وہ وکیل ہیں جنہوں نے سند وہاں سے نقل مار کے لی ہوئی ہے, اور ان کو یہ نہیں پتا ہیومن رائٹس کیا ہیں, حقوق العباد کیا ہیں, حقوق اللہ کیا ہیں, شہری کے حقوق کیا ہیں. وہاں آپ نے دیکھا نہیں اقلیتوں کے کیا ساتھ ہو رہا ہے پاکستان میں. اقلیتوں کی مسجدیں گرائی جا رہی ہیں, منار گرائے جا رہے ہیں, قبریں گرائی جا رہی ہیں. اور عیسائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, سکھوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مندروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ وکیل کہاں ہے؟ مر گئے تھے یہ وکیل. رانا صاحب یہ بتائیے کہ نگران سیٹ اپ جو آ رہا ہے وہ کوئی انتخابات کرا دے گا یا چکر ہی دے گا وہ بھی؟ نگران سیٹ اپ نہیں آ رہا, شیطان سیٹ اپ آ رہا ہے. یہ وہی کرے گا جو نقوی کرتا رہا ہے پنجاب میں. مطلب یہ بھی نہیں جائیں گے؟ نہیں جائیں گے دوست صاحب. یہ عمران خان کا امیج ڈیمیج کرنے آئے ہیں کہ بالکل عمران خان کا نام لینا بھول جائے کوئی بندہ.
تو اس سے لوگوں کے دلوں سے نکل جائے گا عمران خان، مگر اس کا فائدہ ہوگا کوئی ملک کو یا اور عوام کو؟ دلوں کو بھائی صاحب، لوگوں کے دلوں سے اللہ رسول نکل گیا ہے، لوگوں کے دلوں سے اسلام نکل گیا ہے، آپ لوگ عمران خان کو کیا سمجھتے ہیں؟ یہ بھی نکل جائے گا ایک دن۔ بہت شکریہ رانا صاحب۔ تھینک یو۔ یہ رانا صاحب کی باتیں ہے تو کڑوی مگر ہے سچ، یہ میں بتا دوں کہ دیکھ لیں وہاں پہ ہوتا کیا ہے۔ جو آخر پہ بات کی کہ اللہ اور رسول کا نام نکل گیا ہے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ نام تو ہم لیتے ہیں مگر جو ان کے حکم ہے، جو اس طرح بتایا گیا ہے کہ اسلامی تعلیمات ہیں، اس پہ تو نہ ہمارے حکمران عمل کر رہے ہیں، نہ عوام کر رہی ہے، نہ جرنیل کر رہے ہیں، نہ عدالتیں کر رہی۔ جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ انصاف اور عدل، آپ کو دور دور تک نظر نہیں ہے کہ جھوٹ ہے، ہر طرف جھوٹ، ہر طرف فریب، رشوت، حرام خوری، یہ ملاوٹ، کوئی چیز تو آپ کو خالص ملتی نہیں۔ نہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔